السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں بلال امانت علی اور آپ میرا چینل دیکھ رہے ہیں جیتو فرینڈس۔ تو فرینڈس، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح یو او جی یعنی یونیورسٹی آف گجرات 2019 کا رزلٹ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یعنی بی اے، بی ایس سی، بی کم، پارٹ ون، پارٹ ٹو 2019 کا کس ڈیٹ کو آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں اور کون سی آپ ویب سائٹ یوز کر کے آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پلیز سبسکرائب میرے چینل اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ فیوچر میں جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ تو فرینڈس، آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو فرینڈس، بی اے، بی ایس سی، بی کم رزلٹ 2019 جو کہ فرسٹ اینول 2019 کا رزلٹ ایکسپیکٹڈ ٹو بی ڈکلیئرڈ آن 25 اگست 2019 کو 10:30 بجے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو فرینڈس، آپ نے یعنی اس ٹائم یعنی بہت زیادہ آئی ڈی جو ہوتی ہے، بہت زیادہ فیک وغیرہ ہوتی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ڈائریکٹلی اس یعنی ہوم پیج پر چلے جانا ہے۔ تو اس ویب سائٹ کا نام ہے www.uog.com.pk۔ تو فرینڈس، آپ نے بالکل یہی ویب سائٹ یوز کرنی ہے اور آپ ڈائریکٹلی اپنا یو او جی کا رزلٹ دیکھ سکتے ہیں۔ فرینڈس، اگر آپ اور یونیورسٹی کا رزلٹ جاننا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ باکس میں بتائیے، میں آپ کو انشاءاللہ ضرور رپلائی کر دوں گا۔ تو فرینڈس، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو یار ضرور لائک کیجئے اور شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ، اور میں بالکل اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، انٹرسٹنگ وغیرہ۔ تو اگر آپ زونگ اور یو فنڈ پر فری انٹرنیٹ یوز کرنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن میں لنک دے دیا ہے اور پہلی کمنٹ میں بھی دے دیا، تو آپ بالکل یوز کر سکتے۔ تو اوکے فرینڈس، اللہ حافظ۔